السلام علیکم ناظرین، خوش آمدید ہمارے چینل کلک ٹو لرن میں، اور میں ہوں آپ کے سامنے کائنات، آپ کی خدمت میں حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ سب سے پہلے تو تمام ان دوستوں کا شکریہ جنہوں نے ہماری ویڈیوز لائک کی اور شیئر کی۔ امید کرتے ہیں آگے آنے والے ویڈیوز کو بھی آپ ضرور لائک کریں گے اور شیئر ضرور کریں گے۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل کو بھی کلک کیجیے گا تاکہ ہماری ہر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ رہیں نوٹیفائی۔ جی ناظرین، آج جو ہم ٹاپک لائے ہیں وہ